بيدي يا حبيب الله يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا میرے كريم الله يا میرے رحيم الله يا میرے ستار و غفار الله يا میرے رزاق و وهاب الله اے شہنشاہوں کے شہنشاہ اے مالک ملک آپ کا فرمان ہے کہ جب کوئی مجھ سے مانگتا ہے تو میں عطا کرتا ہوں آپ کا فرمان ہے کہ اے بندے جب میرے متعلق پوچھے معبود تو ان کو کہو کہ میں سنتا ہوں اللہ یقیناً آپ سنتے ہیں یقیناً آپ ہمارے دلوں میں چھپی ہوئی ہر بات کو جانتے ہیں یقیناً میرے اللہ ہمارے دل میں جب پریشانی ہے اللہ کو سب پتا ہے اللہ ہمارے دلوں میں جو باتیں ہیں اب سب کو جانتے ہیں اللہ اماں سے 70 درجے زیادہ ہم سے محبت کرتے ہیں اللہ آپ کریم ہیں اللہ آپ رحیم ہیں اللہ اگر ہم اپنے عیبوں کو دیکھیں اگر ہم اپنے گناہوں پر نظر دوڑائیں تو شرمندگی کے سوا کچھ نہیں بے شک ہم تیرے مجرم ہیں اللہ تو اپنی رحمت سے ہمیں معاف کر دے تو اپنے کرم اور فضل سے ہمیں معاف کر دے یا اللہ ہمیں معاف کر دے اے اللہ ہمیں معاف کر دے اے اللہ ہمیں معاف کر دے یا اللہ ہم اپنے گناہوں کا اعتراف کرتے ہیں اللہ یہ ہماری گردنیں جھکی ہیں اللہ یہ ہماری گردنیں جھکی ہیں میرے مولا یہ ہماری گردنیں جھکی ہم شرمندہ ہیں اللہ ہم نے جو نمازیں چھوڑی ہمیں معاف کر دے جو ہم نے کسی کا دل توڑا ہمیں معاف کر دے اللہ جو ہم سے غلطیاں ہو گئی ہمیں معاف کر دے اللہ جو ہم نے تیری نافرمانی کی ہمیں معاف کر دے میرے سونے اللہ ہمیں معاف کر دے جو ہم نے اپنی زکات کو صحیح طرح تقسیم نہیں کیا ہمیں معاف کر دے اللہ جو ہم نے غریبوں مسکینوں کو کھانے نہ کھلائے ہمیں معاف کر دے جو ہمارے دروازوں سے دنیا خالی چلی گئی ہمیں معاف کر دے جو رشتہ داروں میں کوئی بیمار تھا ہم پتہ لینے نہ گئے ہمیں معاف کر دے جو ہم نے اپنے ہمسائے کے اپنی قدا نہ کیے اللہ ہمیں معاف کر دے ہم نے غریبوں مسکینوں کو خیال نہ رکھا ہمیں معاف کر دے اللہ ہمیں معاف کر دے اللہ ہم نے جو اس قرآن کا حق ادا نہیں کیا ہمیں معاف کر دے جو ہم نے اس پہ غلاف چڑھا کے بس اس کو بند کر کے رکھ دیا ہمیں معاف کر دے میرے سونے اللہ ہمیں معاف کر دے اے غفور الرحیم ہمیں معاف کر دے اللہ آپ ہی دوست ہیں آپ ہی مددگار ہیں اللہ آپ ہی دوست ہیں آپ ہی مددگار ہیں اللہ تیرے سوا نہ کوئی غم گسار ہے تیرے سوا نہ کوئی ساتھی ہے تیرے سوا نہ کوئی ہمدرد ہے تیرے سوا نہ کوئی سننے والا ہے تیرے سوا نہ کوئی کرم کرنے والا ہے تیرے سوا نہ کوئی شفا دینے والا ہے تیرے سوا نہ کوئی بے چین دل کو چین دینے والا ہے تیرے سوا نہ کوئی بے قرار دل کو قرار دینے والا ہے تیرے سوا کسی کرائے دار کو کوئی گھر دینے والا نہیں تیرے سوا کسی مقروض کو کوئی قرضے سے خلاصی دینے والا نہیں تیرے سوا اللہ تقدیروں کو بدلنے والا کوئی نہیں میرے اللہ میرے اللہ ہمارے نام ایمان سے برائیوں کو مٹا دے ہمارے نام ایمان سے برائیوں کو مٹا دے اللہ جی ہمیں معاف کر دو اللہ جی ہم سے راضی ہو جاؤ اللہ جی ہم پر اپنی رحمت کی نظر ڈال لو اپنی مغفرت کی نظر ڈال لو اپنی بخشش کی نظر ڈال لو یہ رمضان کا آخری عشرہ ہے اللہ ہمارے گناہ معاف کر دو اللہ ہمیں جہنم کی آگ سے بچا لو ہمارے بچوں ہمارے گھر والے کو ہم سب کو جہنم کی آگ سے بچا لو اللہ ہمارے والدین کو ہمارے بچوں کو ہمارے عزیزوں کو ملنے جلنے والوں کو اللہ سب مسلمانوں کو ہم سب کو جہنم کی آگ سے بچا لو میرے اللہ جی سر جہنم کی خوراک توڑ کا درخت ہے اس سے بچا لو اللہ بچا لو جس کا پانی پوڑے پیسوں کی پی پہ اللہ بچا لو
میرے اللہ ہمیں بچا لو اللہ ہمیں جہنم کی آگ سے بچا لو اللہ ہمیں جہنم کی بڑھتی ہوئی آگ سے بچا لو اللہ ہمیں صراط مستقیم میں چلا دو ہمیں متقی بنا دو ہمیں پرہیزگار بنا دو ہمیں نیکوں کی سنگت نصیب کرو ہمیں بے حیائی کے کاموں سے بچا لو بے حیا لوگوں سے بچا لو بے اختیاروں کی صحبت سے بچا لو ہماری نسلوں والے بچوں کو بے اختیار لوگوں سے بچا لو اللہ سوشل میڈیا کے شر سے بچا لو اللہ دو جہاں میں عزت اور بزرگی عطا فرما دو جہاں میں پردے رکھنا دو جہاں میں شرمے رکھنا میرے سونے اللہ میرے کریم اللہ اللہ میں آپ سے نہ مانگوں تو کس سے مانگوں اللہ میں آپ کے آگے نہ جھکوں تو کس کے آگے جھکوں اللہ آپ نہیں دیں گے تو کون دے گا اللہ سے ٹوٹے دل کی فریاد سن لے اللہ اس پریشان دل کی فریاد سن لے میرے مولا میرے کریم اللہ رات کا یہ پہر ہے اللہ آج ختم القرآن ہے تکمیل ختم القرآن دعا ہے یہ سب لوگ اس دعا میں آئے ہیں اللہ یہ سب اپنی آسیں لے کے آئے ہیں یہ سب اپنی مرادیں لے کے آئے ہیں اللہ ہم خالی نہیں جائیں گے اللہ جب نے پورا مہینہ قرآن پڑھا اس کے پاس سے دعا کر رہے ہیں میرے مولا ہمارا یہ قرآن پڑھنا آپ کو پسند ہے تو ہماری ہر جائز دعا قبول فرما لے ہماری ہر حاجت پوری کر دے ہماری آسیں پوری کر دے ہماری مرادیں پوری کر دے ہمارے بچوں کے نصیب کھول دے بچوں کے نصیب کھول دے سب کا سہاگ سلامت رکھ کاروباروں میں برکتیں ڈال اللہ ہمارے ملک پہ رحم کر اللہ ہمارے ملک پہ رحم کر یہ مہنگائی ختم ہو جائے اللہ اللہ غریبوں کی سن لے میرے مولا اللہ غریبوں کی سن لے ترقی دے دے اللہ ہمارے ملک کو قیامت تک قائم اور دائم رکھنا اللہ ہمارے ملک کو دونی بیرونی دشمنوں سے بچا اللہ اللہ ہمارے ملک پہ رحم کر دے اللہ سب پہ رحم کر دے ہمارے گھروں پہ رحم کر دے ہمارے بچوں پہ رحم کر دے اللہ ہمارے حال پہ رحم کر دے اللہ بیماروں کو صحت دے دے اللہ جان لے وہ موذی امراض سے بچا اللہ کینسر جیسے مرض سے بچا شوگر جیسی بیماری سے بچا ہیپاٹائٹس جیسی مرض سے بچا اندرونی اعضاء کو سلامت رکھ مولا جسمانی پارٹس کی حفاظت فرما اللہ اندرونی بیرونی سب برائیوں سے بچا اللہ ہماری آخری عمر تک نظر قائم رکھنا اللہ ہماری گویاہی قائم رکھنا اللہ ہماری شنوائی قائم رکھنا اللہ عمر لمبی دے نیکیوں والی اور عمل اچھے کرنے کی توفیق عطا فرما اللہ کسی کا محتاج نہ کر بس اپنا محتاج رکھنا اللہ اپنے در کا فقیر تیرے در کے فقیر ہے اپنے در کے فقیر کو خالی نہ رٹانا اللہ اپنے صدا ہے جو رو کے مانگے ملتا ہے میری بہنوں رو لیجئے میری بہنوں رونے والا منہ بنا لیجئے میری بہنوں اپنی آنکھوں سے کوئی آنسو گرا دیجئے اللہ اپنا کرم کر دیجئے اللہ اپنی رحمت کر دیجئے اللہ جی آپ راضی ہو جائیے اللہ جی میں آپ سے نہ مانگوں تو کس سے مانگوں اللہ میں آپ کا در چھوڑ کے کہاں جاؤں اللہ آپ نہیں دیں گے تو کون دے گا اللہ آپ نہیں سنے گے تو کون سنے گا اللہ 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 مولا آج کوئی خالی نہ جائے اللہ آج کوئی خالی نہ جائے اللہ اپنی رحمت کے خزانوں سے ہماری جھولیاں بھر دیجئے اپنے کرم کے خزانوں سے ہماری جھولیاں بھر دیجئے اللہ اپنی رحمت کے خزانوں سے بھر دیجئے اللہ جو بیمار ہے اسے شفا دے دے جو بے اولاد ہے اسے اولاد دے دے جو کرائے دار ہے اسے گھر دے دے جو بے روزگار ہے اسے نوکری دے دے اللہ لوگوں
فرما اللہ دین میں جو مامن اور ساتھی ہیں ان کو جزائے تسیر عطا فرما مرا دین میں بہترین مامن اور ساتھی نصیب فرما صراط مستقیم پہ چلا دے لب سے نکلنے والی ہر جائز دعا کو مستجاب و دعوات بنا دے مولا حج کرا دے مولا حج کرا دے مولا حج کرا دے ہمارے بچوں کو عاشق رسول بنا دے ہم سب کو عاشق رسول بنا دے ہم سب کو عاشق رسول بنا دے ہمیں نمازی متقی پرہیزگار بنا دے ہمارے روزے ہماری عبادات قبول فرما ہم نے جو پورا مہینہ قرآن پڑھا اللہ عمل کی توفیق دے دے اللہ عمل کی توفیق دے دے اللہ اس محفل سے کوئی خالی نہ جائے اللہ اس محفل سے کوئی خالی نہ جائے یا اللہ اس محفل سے کوئی خالی نہ جائے اسم اللہ ہو نعم الوکیل اسم اللہ ہو نعم الوکیل اسم اللہ ہو نعم الوکیل لا الہ الا انت سبحانك انی کنت من الظالمین ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرین اللہ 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 استغفر اللہ اللہ معاف فرما اللہ معاف فرما اللہ ہمیں معاف کر دے اللہ جتنے پیچھے گناہ کیے معاف کر دے اللہ آج ارادہ کرتے ہیں انشاءاللہ میری بہن تین دفعہ توبہ کرے میرے ساتھ مل کے لا الہ الا انت سبحانك انی کنت من الظالمین لا سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين الله پاک ہے لا إله إلا أنت بے شک اللہ ایک ہے آپ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں سبحانك بے شک آپ پاک ہے سبحانك إني كنت من الظالمين اور بے شک نہیں میں ہی ظالموں میں سے ہوں بس اللہ ہمیں معاف کر دے ہم جو بھی جرم کرتے ہیں اللہ ہمیں اس کا حساب دینا ہوگا ہمارے دلوں میں خوف خدا پیدا کر دے ہمارے دلوں میں آخرت کا خوف پیدا کر دے اللہ ہمیں یہ ڈر رہے کہ ہم نے آپ کو حساب دینا ہے اللہ جہنم کا خوف کبھی نہ نکلے اللہ ہمارے دلوں میں یہ خوف پیدا کر دے ہمارے دلوں میں اپنی اور اپنے محبوب کی محبت پیدا کر دے ہم اللہ کی محبت میں اللہ کا ہر حکم مانے حضور کے عشق میں ہر حکم مانے اور نبی کی سنتوں پہ ہمیں چلنے والا بنا دے اللہ ہر وہ خیر آپ نے جو دن نازل فرمائی ہر وہ خیر جو میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مانگی ہمیں ہماری نسلوں کو عطا کر ہر وہ شر جس سے میرے